خان صاحب کا کندھے میرا جہاں پر کل ان کے ساتھ واقعہ رونما ہوا یہ ادھر ہے یہ وہ جگہ ادھر ساری میڈیا اور پولیس جو ہر دم ہر جگہ کھڑا رہتا ہے اور صحابی کی یہی کام ہوتا ہے کہ کسی طرح کا بھی سیناریو کوئی بھی وقت آ جائے کوئی بھی واقعہ پیش آ جائے اس نے اپنا کام کو جاری ساری رکھنا ہوتا ہے کیونکہ صحابی ہوتا ہے قوم کے بعد حق کے بعد اس نے سارے کے سارے واقعے کو رپورٹ کرنا ہوتا ہے اور آپ تک حقیقت اور سچائی لے کے آنی ہوتی ہے کل کسی طرح سے آپ لوگوں نے وہ کلپ دیکھا جس میں ساری کی ساری لیڈر تھی وہ جب بھگدڑ مچی ہے تو ساری گاڑیاں سائڈوں پہ ہوتی ہیں لوگ بیٹھ گئے ہیں بٹ ایک گاڑی ایسی تھی جس کے اوپر ایک صحابی کھڑے رہے اور انہوں نے میرے کام کو جاری اور ساری رکھا وہ تھے حافظ شاہد منیر بیورو جی گوجرانوالہ ایکسپریس نیوز جو کہ کھڑے رہے اور اپنے کام کو جاری رکھا آج ہم ان سے پوچھیں گے حافظ صاحب آپ کا ماشاء اللہ سے اتنا واسٹ ایکسپیرئنس ہے 18 سے 20 سال آپ کو ہو چکے ہیں باقی جو ہمارے ملک میں ہے نا جو ہو رہا ہے اس وقت خان صاحب کے بھائیوں کا ارشد شریف کا پہلے تو بہت زیادہ تھا اور رات کا جو جھٹکا ہم لوگوں کو ملا ہے وہ اس سے بھی بہت زیادہ تھا ہم کسان ہیں کسان اپنی فصل کے لیے کام کرتا ہے لیکن ہم جب سے یہ بات سنی ہم لوگوں نے ہمارے اندر پھٹ گئے پہلے ارشد شریف کا جو ثانیہ ہوا ہے اس سے ہم باہر نہیں نکلے اور رات کو کل شام کو یہ ہوا تو پوری رات ہم تو بس یہی کہہ سکتے ہیں اس بارے میں چیف جسٹس صاحب سے میری درخواست ہے کہ اس معاملے کی جوڈیشل انکوائری کروائیں اور پتہ چلے کہ اصل اس کے پیچھے لوگ کون اور اس معاملے کو تہ تک پہنچایا جائے یہ کوئی عام بات نہیں ہے یہ لاکھوں دلوں کی دھڑکن ہے عمران ہم سب لوگوں کی دھڑکن ہے وہ اور اس کے علاوہ جتنے بھی لوگ یہاں پر آئے ہیں اور جتنے لبرٹی چوک سے لوگ جو بھی نکلے ہیں بچے نکلے ہیں بوڑھے نکلے ہیں مائیں نکلی ہیں باپ نکلے ہیں فیملیز نکلی ہیں وہ سب اس پاکستان سے پیار کرتے ہیں ہاں ان شاء اللہ ہم خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہوں گے اور آخری قدم تک کھڑے ہوں گے ان شاء اللہ تو میں بھی ہماری سے رات کے آیا ہوں پکڑا تم نے ادھر ہے اور تم گجرات کے لیے کیوں لے کے جا رہے ہو پکڑا آپ نے ادھر ہے گجرات لے کے جا رہے ہو اور وہ غریب بند ہے وہ پلمبر ہے یہ جو سمجھ میں آ رہا ہے کہ وہ ایک پلمبر ہے لیکن اس کے پاس 8 لاکھ 10 لاکھ روپے کا پسٹل کدھر سے آ گیا دوسرا یہ جو آپ کے سامنے جو بڑی بلڈنگ نظر آ رہی ہے جو خان صاحب کو گولی لگنے والی تھی وہ جو بغیر انسان ہے وہ جو بھی ہیں وہ ایجنسی کا وہ جو بھی ہے اس نے جو نشانہ لگایا خان صاحب کو وہ گولی فیصل جمیل صاحب کے منہ سے ادھر سے چوکی گزری ہے اگر وہ لڑکا جو نیچے سے تھا یہ مارنے والا ایک نہیں تھا مارنے والے بہت تھے لیکن اس کی جو پلاننگ تھی اس کی پلاننگ یہی تھی کہ یہ جو لڑکا یہ ہمارے ساتھ برابر فائرنگ کرے لیکن یہ والا لڑکا جو نیچے سے فائر کر رہا تھا یہ جلدی کر گیا اوپر والے جو تھے اس نے جو نشانہ بنایا تھا اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہم اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتے ہیں اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے جتنا بھی ہم شکر کرے تھا کم ہے عمران خان صاحب ٹھیک ٹھاک ہے ابھی ایک میں نے ویڈیو دیکھی ہے خان صاحب آپریشن تھیٹر میں پڑی ہوئے ہیں اور اس ٹائم پر بھی وہ تسبیح کر رہے ہیں ذکر کر رہے ہیں تو یہ کون سی یہ بولتے ہیں کہ مذہب بڑے بڑے بندے دنیا میں گزرے نا لیکن یہ عمران خان جس نے ہم کو ایسا اٹھایا نا میں خود فضل الرحمان کی پارٹی کا تھا ہم نے ان کو پارٹی چھوڑ کے ادھر میں آیا ہوں تو اتنا تکلیف پہنچانا ابھی انشاءاللہ یہ دیکھو خان صاحب نے یہ بولا ہے کہ انتشار نہ پھیلائیں چار گولیاں اس کے دائیں پاؤں پہ لگی ہیں ایسا لیڈر ہے وہ کہتے ہیں انتشار نہ پھیلائیں پھر بھی وہ اپنے مولک کا سوچ رہے ہیں اور جو ہمارے ادھر سازش ہے میری جعفر میری صادق بیٹھی ہوئی ہے نا ان کو اپنی قوم پر اپنی عوام پر ترس کرنے چاہیے امریکہ نہیں چاہتے وہ صرف امریکہ کے خلاف ہی کھڑا ہو گیا نا جو امریکہ کے خلاف کھڑا ہوتے ہیں دیکھو صدام حسین تھا اس نے مروا دیا اور اس کو اس ٹائم پھانسی دیا جب ہم بکرا عید منا رہے تھے صبح عید الاضحیٰ منا رہے تھے یہ سارے کھڑے ہیں آپ کو پتہ ہونا چاہیے صدام حسین کو کس نے پکڑوایا ایک سازشی تھا اور اس کو اتنے پیسے ملے ہیں عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوئے آپ عمران خان کے لیے ہماری جان بھی آ گئی زندہ باد
ਕਿੰਨੀਆਂ ਗੋਲੀਆਂ ਮਾਰੇਗਾ ਕਿੰਨੀ ਬਾਮ ਨੇ ਇੱਕ ਇੱਕ ਨੂੰ ਮਾਰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮਾਰ ਤੂੰ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਤੇ ਨਹੀਂ ਮਾਰੀਆਂ ਸਾਡੇ ਤੇ ਮਾਰੀਆਂ ਨਹੀਂ ਤੇ ਅੱਜ ਹੁਣ ਤੇ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਤੇ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਤੂੰ ਅਸਲਾ ਕਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਤੇਲ ਲਾਲਾ ਸਾਰੇ ਬੱਚੇ ਬੱਚੇ ਤੇਰੇ ਅੱਗੇ ਹੋਣਗੇ ਕਿੱਥੇ ਜਾਏਗਾ ਬਚ ਕੇ ਹੁਣ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਨੂੰ ਮਾਰੀਏ ਤੇ ਅਸੀਂ ਤੇਰਾ ਬਦਲਾ ਉਹਦਾ ਸਾਰੇ ਇਮਰਾਨ ਦੇ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਦਾ ਬਦਲਾ ਸਾਰੇ ਅਸੀਂ ਜਾਣਗੇ ਗੋਲੀਆਂ ਕੀ ਮਾਰਾਂਗੇ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਹਰੀ ਜਾਨ ਹੈ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਜਾਨ ਹੈ ਤੈਨੂੰ ਅਸੀਂ ਮਾਰ ਕੇ ਛੱਡਾਂਗੇ ਇਮਰਾਨ ਕਾ ਅਸੀਂ ਤੈਨੂੰ ਸੁਣਾ ਲਾ ਛੱਡਾਂਗੇ ਨਹੀਂ پاکستان کا مطلب کیا ہے